रहीम पाकिस्तानी कौम के अजीम बेटों और बेटियों, इंतहाई होनहार और काबिल बच्चे और बच्चियां, काबिल एहतराम वफाकी वज़रा, वाइस चांसलर्स, टीचर्स, प्रोफेसर्स, पार्लियामेंटेरियंस और आज की इस तकरीब के पाकिस्तान के लैपटॉप के रेसिपिएंट्स, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे लिए एक बहुत खुशी का दिन है कि जब एक मर्तबा फिर अल्लाह ताला ने मुझ नाचीज को ये मौका दिया कि कौम के बहुत काबिल होनहार बच्चों के सामने मैं आज खड़ा हूं और आपके वालिदैन, आपके असातिज़ा कराम, जिनकी मेहनत दुआओं के नतीजे में आज आप कौम के अजीम मेमार बन रहे हैं, मैं अपनी तरफ से और अपनी हुकूमत की तरफ से, बल्कि पूरी कौम की तरफ से मैं आपको सलाम पेश करता हूं। ये लैपटॉप का ये जो प्रोग्राम है, इसमें तकरीबन कुछ माह की ताखीर हो गई। ताखीर इसलिए हुई कि आपको इसका इल्म होना चाहिए। जब ये लैपटॉप पाकिस्तान यहाँ पर पहुँच गए तो मुझे जब उसका बैग दिखाया गया और लैपटॉप दिखाया गया तो उसके ऊपर जो लोगो था वो किसी हवाले से जाती तशहीर के मुतरादिफ था। तो मैंने बड़े अदब से राना साहब को और टीम को कहा कि ये आप इस लोगों के ऊपर, इस बैग के ऊपर जो लगा रहे हैं शहबाज पाकिस्तान, ये मुनासिब नहीं। आपको लोगो लगाना चाहिए पाकिस्तान के ये नौजवान, ये बेटियां पाकिस्तान की, जो कि इस लैपटॉप को लेकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगी। ये इम्तिहान है मेरिट का, मेहनत का, शबाना रोज मेहनत का, और आप में से ये 1 लाख लैपटॉप पूरे पाकिस्तान में तकसीम किया जा रहा है 100% मेरिट के ऊपर। कोई 2011 से ये प्रोग्राम शुरू हुआ और आज मैं समझता हूं कि अगर मजमूई इसकी अगर कीमत लगाई जाए तो तकरीबन 40-50 अरब रुपए खर्च हो चुके होंगे बशमूल इस किस्त के। लेकिन मेरे कौम के अजीम बच्चों और अजीम बेटियों, मैं बिला खौफ तरदीद आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपकी तालीम, आपके हुनर और आपको अजीम पाकिस्तानी बनाने के लिए 50 अरब क्या 500 अरब भी खर्चे जाएं तो वो कम नहीं है बिल्कुल। और मेरा आपसे ये वादा है, इंतहाई और राज्य से वादा है कि इंशाअल्लाह अब लैपटॉप से बात बहुत आगे चली गई। आज एआई, आईटी और मॉडर्न टेक्निक्स और टेक्नोलॉजीज दुनिया में आज अपना लोहा मना रही हैं। मैं अभी सऊदी अरब से होके आया हूं, वहां पर वो एआई के ऊपर वो अरबों डॉलर खर्च कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर अरबों डॉलर खर्च कर रहे हैं। और मुझे उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, हम दोनों बरादर ममालिक हैं, ये अरबों डॉलर के जो हमने बनाए हैं यहाँ पर सेटअप, पूरा उन्होंने जो रोड मैप बनाया है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, तो मैंने कहा कि हमारे पास तो तेल नहीं है और हमारे पास वो वसाइल नहीं, मैं इतना तो खर्च नहीं कर सकता। उन्होंने कहा आप फिक्र ना करें, हमारा जो सेटअप है सऊदी अरब में वो पाकिस्तान के बेटों और बेटियों के लिए फ्री है। इंशाअल्लाह आप लाएं, उनको हम ट्रेन करेंगे। तो एज आई स्पीक माई टीम इज इन रियाद। वो कल हमारे सफीर के साथ अपने सऊदी काउंटर पार्ट्स को उन्होंने मिल लिया होगा और इंशाअल्लाह वो भी एक नया रास्ता खुला है, क्योंकि सऊदी अरब और पाकिस्तान 2 अजीम बरादर मुल्क हैं और वो यकीन करें कि वो कहते हैं कि हमारा जो कुछ है वो पाकिस्तान के
کروڑوں بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہے. سعودی عرب ہر چیز پاکستان کے لیے کرنے کے لیے تیار ہے. میں نے شہزادہ محمد بن سلمان کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کیا, صرف پرتپاک استقبال کے حوالے سے نہیں, بلکہ انہوں نے پاکستان کے لیے جو معاشی پیکج بنایا ہے. انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ ہم سب مل کر جب انشاءاللہ اس کے اوپر عمل پیرا ہوں گے, اس میں پاکستان کی اکانومی, چاہے وہ ایگریکلچر ہے, چاہے وہ مائنز اینڈ منرلز ہیں, چاہے وہ آئی ٹی ہے, چاہے وہ اسکلڈ, ٹرینڈ, ہائیلی کوالیفائڈ. سعودی عرب میں اب آپ جانتے ہیں کہ 2030 میں ان کا ایک انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہونے جا رہا ہے. پھر وہاں پر 2034 میں فیفا کپ کا انعقاد ہونے جا رہا ہے. وہاں پر نہ صرف اربوں ڈالر کی انہوں نے تعمیر کرنی ہے, بلکہ ان کو ہزاروں لاکھوں اسکلڈ ہائیلی کوالیفائڈ ٹیکنیشینز, لیبر کی ضرورت ہے. میں آج اس عظیم محفل میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میری پوری کوشش ہوگی اور انشاءاللہ ایڑی چوٹی کا زور لگا کر میں انشاءاللہ ہزاروں لاکھوں اسکل ٹرین بچے اور بچیاں سعودی عرب بھجوائیں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے. لیکن یہ کس طرح ہوگا؟ آج ہم نے یہاں پہ لیپ ٹاپ کے جو ریسیپینٹس ذاکر اللہ بلوچستان سے, کامران جن کا طالبات سے ہے, اور پھر ہم نے یہاں پر دیکھا انیشا گل صاحبہ ہماری قوم کی بیٹی تشریف لائیں, اور پھر سمیہ ضیاء اور عائشہ ضیاء جو جڑواں بہنیں ہیں, انہوں نے ماشاءاللہ دن رات محنت کی, رات کے 12 بجے لو کو جلایا, اللہ کو یاد کیا اور کتابیں پڑھی, دن رات محنت کی, اور آج وہ اس قابل ہوئے کہ انہوں نے یہ. اور پھر ایک نوجوان بچہ ذاکر اللہ, بہت خوبصورت اردو اور عربی میں اس نے بات کی. بھائی ذاکر اللہ, میں آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا, شکراً جزیلاً, میں اتنا کہوں گا میں آپ کو. یہاں پر ایک قوم کا بیٹا, شہید کا بیٹا یہاں پر سٹیج پہ وہ تشریف لائے. ان کے والد نے قوم کے بچوں اور بچیوں کو یتیم ہونے سے بچانے کے حوالے سے اپنا خون پاکستان کو دیا, جامِ شہادت نوش کی, اور اس بیٹے کو یتیم کر دیا. پوری قوم کے لاکھوں کروڑوں بیٹوں اور بیٹیوں کو یتیم ہونے سے بچایا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جذبہ شہادت کا, یہ جرأت اور یہ محنت اور یہ امانت اور دیانت کا سفر ہے. میں یہاں پر آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رانا مشہود صاحب کو میں مبارکباد دیتا ہوں. انہوں نے بڑی محنت سے یہ اپنا پروگرام سجایا, اور عطا اللہ تارڑ صاحب کو, ان کی پوری ٹیم کو. لیکن اٹس آل اباؤٹ دا ول ٹو ڈو. آج میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میری جتنی بھی زندگی ہے اور یہ ذمہ داری, میں اس خدائے بزرگ و برتر کو گواہ بنا کر کہنا چاہتا ہوں کہ قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں, جب تک میرے پاس یہ ذمہ داری ہے, میں انشاءاللہ پاکستان کی نوجوان نسل کی بہتری, اعلیٰ تعلیم, ٹریننگ, ووکیشنل ٹریننگ کے لیے جتنے بھی وسائل ہیں میں آپ کے قدموں میں نچھاور کروں گا, اور پاکستان کو ایک عظیم بنائیں گے انشاءاللہ مل کر. اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے, محبت مجھے ان جوانوں سے ہے, ستاروں پر جو ڈالتے ہیں کمند. آپ نے ستاروں پر کمند ڈالنی ہے, اور کمند ہم نے اس کے لیے ٹریننگ وسائل آپ کے قدموں میں نچھاور کرنے ہیں. آپ نے پاکستان کو عظیم بنانا ہے, آپ نے پاکستان کو قائد کا پاکستان بنانا ہے, آپ نے پاکستان کو اقبال کا قائد بنانا ہے, پاکستان کو قرضوں سے نجات دلانی ہے, پاکستان کے وسائل کو استعمال کر کے محنت کر کے عظیم بنانا ہے. اور اس کے لیے اقبال نے کہا تھا تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں, تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں, تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے,
نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے. اور اس پر میں آج کی اس عظیم محفل کے حوالے سے اپنا یہ جو میری جو معروضات ختم کرتا ہوں کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. پاکستان پاکستان قائد اعظم. خدا حافظ.